कौन से इदारे हैं, इस बारे में आज कुछ इस ट्रांसमिशन में बात करेंगे। मुल्क दुश्मनों से दोस्ती हो, अस्करी इदारों पर हर्जा सराई हो, तौहीन अहले बैत हो, और अब तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला। मीडिया फ़िरौन के चैनल की एक और घिनौनी साजिश अब बेनकाब हो गई है। नीले पीले चैनल ने आईने पाकिस्तान की धज्जियां उड़ाते हुए कादियानों के इश्तिहार की पहले खबर बनाई और करोड़ों रुपए रिश्वत से पेट भर कर कादियानों को मुसलमान साबित करने की नापाक जसारत कर डाली, जिस पर अवाम में भी अब शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है और शदीद अवामी रद्द-ए-अमल भी सामने आ रहा है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह हामिद रजा खान ने पैमरा और जियो के खिलाफ धरना देने का ऐलान कर दिया है और उन्होंने ये मुतालबा भी किया है कि कल जुमे को खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वक्फ किया जाए। इस पूरी सूरत हाल पर एक रिपोर्ट आपको दिखाएंगे, वापस आएंगे, हमारे मेहमान हमारे साथ मौजूद होंगे और इसी मौजू पर मजीद गुफ्तगू भी करेंगे। पहले एक रिपोर्ट देखिए। पहला वाकया नहीं है बल्कि वाकयात का एक तसलसल है। नीला पीला चैनल आखिर चाहता क्या है? पाक सरजमीन के खिलाफ साजिशें, अस्करी इदारों पर इल्जामात, तौहीन अहले बैत और अब तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत पर वार। नीले पीले चैनल के जराइम की फहरिस्त तवील से तवील होती जा रही है। तौहीन अहले बैत पर मीडिया फ़िरौन मीर शकील को सजा भी सुनाई जा चुकी है, लेकिन हैरत इस बात पर है कि अब तक मीडिया फ़िरौन के गिर्द शिकंजा क्यों नहीं कसा गया। क्या नीले पीले चैनल को कोई लगाम डालने वाला है? इसी मौजू पर आज बात करेंगे। हामिद रजा खान साहब ने हमें ज्वाइन किया है, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के सरबराह हैं। हामिद रजा साहब, आपका ज़ाहिर बयान भी बड़ा अहमियत का हामिल है कि आपको इस वाक़े पर रिश्वत की पेशकश भी की गई केस वापस लेने के लिए। ये जो अब ये ताज़ा जो वाक़या पेश आया है, ज़ाहिर है कोई पहला वाक़या नहीं है। इस इदारे की जानिब से, इन अफराद की जानिब से, इस थिंक टैंक की जानिब से कैसे इनको रोका जा सकता है? इन वाक़यात से क्या सज़ा इनके लिए तजवीज़ की जा सकती है, ज़रा फरमाइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, मैंने जो बयान इस हवाला से दिया था कि तौहीन अहले बैत का जब इशू हुआ था और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मुफ्तियान ने फतवा दिया था, उस दौरान के मेरे अगर कुछ आप टीवी प्रोग्राम्स निकालें तो मैंने उस वक़्त भी मैंने अमाउंट तो नहीं बताई थी, लेकिन मैंने बतलाया था कि जियो की तरफ से मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मुझे कांटेक्ट किया जा रहा है। और चूँकि तारिक महबूब शहीद भाई रहमतुल्लाह ताला अलैह कराची के रहने वाले भी थे और वो जियो का ऑफिस उस वक़्त बंद करवाने में पेश भी थे, तो तारिक भाई के ज़रिए कांटेक्ट किया गया। हम सियासतदानों की अक्सर कॉल्स, मजहबी लोगों की जो टेलीफोनिक कॉल्स हैं वो रिकॉर्डिंग के ऊपर होती हैं, उनका रिकॉर्ड भी होता है और ये बात चंद इंतहाई ज़िम्मेदार लोगों के इल्म में भी है कि ये ऑफ़र उस वक़्त हमें की गई थी मीर शकील रहमान की तरफ से। जहाँ तक मौजूदा सिनेरियो है कि ये जो हरकत की गई है जमात अहमदिया के हवाले से, उनकी जो मुस्लिम यूथ है और ये कंटेंट जो ऐड चलाया गया है, देखें, मैं ये समझता हूँ कि ये अनइंटेंशनल इस किस्म की मूव नहीं होती। आई एम क्वाइट क्लियर ऑन दिस। उसकी वजह ये है कि गलती इंसान एक मरतबा कर सकता है, गलती इंसान चले आप कह लें कि 2 मरतबा कर सकता है, लेकिन इतना बड़ा मीडिया हाउस और फिर तमाम मीडिया, मैं समझता हूँ कि वो लोग हैं, उनका जो भी कंटेंट है उसे चेक करने वालों की एक टीम होती है जो उसको चेक करते हैं, जो उसको सेंसर करते हैं, जो मकसद है उसकी सही तरीके से कटिंग करते हैं, जो भी करते हैं। उसके बावजूद इस किस्म की हरकतें बार बार होना, देखें, अफवाज पाकिस्तान हो, फ़ौजी जवानों की शहादत हो, पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के जवानों की शहादत हो, पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों को मुतनाज़ा बनाना हो, पाकिस्तान के अंदर इंडियन कंटेंट हो, इंडियन ड्रामे हो, पाकिस्तान के अंदर सकाफ़ती यलगार हो और अब पाकिस्तान के अंदर मज़हब के ऊपर जो अटैक है, इसमें आपको जियो ही एक ऐसा चैनल है जो आपको हमेशा नज़र आता है कि वो वाज़ह तौर पर पेश रहा है। मैं ये समझता हूँ कि जहाँ से फंडिंग होती है जियो को, ज़ाहिर है कोई एक सोर्स ऑफ इनकम तो इनका होगा नहीं जहाँ से इनकी फ़ंडिंग होगी, क्योंकि ये दुनिया की मुख्तलिफ़ एजेंसियाँ पाकिस्तान के अंदर अपना एक डर्टी प्ले करती हैं, तो वहाँ पर उनको दिखाने के लिए वो टीवी के ऊपर प्ले कर दिया गया। अब एक छोटी सी पट्टी माज़रत रोज़ भी ऐलान किया था, चूँकि 27वीं की शब थी और तमाम लोग इबादत में मशगूल थे। मैं भी रात एक तो सफ़र में रहा, उसके बाद इबादत में मशगूल था, सुबह 9-10 बजे सोया। अभी हमारी लीगल टीम जो है उन FIRs के ऊपर वर्किंग कर रही है। अभी वो थोड़ी देर के अंदर इंशाल्लाह हम फैसलाबाद के अंदर, जंग के अंदर और सरगोदा के अंदर जो हमारे साथी हैं वो इसके लिए कानून का दरवाज़ा खटखटाने के लिए मुख्तलिफ थानों के अंदर जाएंगे। मैं कहना ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान के अरबाब इक़्तिदार और पाकिस्तान के कौमी सलामती के जो इदारे हैं वो कहाँ पर हैं। आप देखें कि फॉर द लास्ट 10 years और सो बाई ईच पासिंग डे, बाई ईच मंथ कोई ना कोई नई चीज़ नज़र आती है ख़त्म नबूवत के हवाला से।
ہم لوگ اور بھی ہزاروں چیزیں جو متنازع ہیں. مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ ہر 3 مہینے کے بعد ہر 2 مہینے کے بعد ایک نیا تنازع کیوں کھڑا کیا جاتا ہے, اور اس کی ہمیں صرف ایک ہی وجہ سمجھ آتی ہے کہ بار بار ٹیسٹر لگایا جاتا ہے. کون سے ادارے ہیں, اس بارے میں آج کچھ اس ٹرانسمیشن میں بات کریں گے. ملک دشمنوں سے دوستی ہو, عسکری اداروں پر حرزہ سرائی ہو, توہین اہل بیت ہو, اور اب تحفظ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حملہ. میڈیا فرعون کے چینل کی ایک اور گھناؤنی سازش اب بے نقاب ہو گئی ہے. نیلے پیلے چینل نے آئین پاکستان کی دھجیاں اڑاتے ہوئے قادیانوں کے اشتہار کی پہلے خبر بنائی اور کروڑوں روپے رشوت سے پیٹ بھر کر قادیانوں کو مسلمان ثابت کرنے کی ناپاک جسارت کر ڈالی, جس پر عوام میں بھی اب شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے اور شدید عوامی رد عمل بھی سامنے آ رہا ہے. سنی اتحاد کونسل کے سربراہ حامد رضا خان نے پیمرا اور جیو کے خلاف دھرنا دینے کا اعلان کر دیا ہے, اور انہوں نے یہ مطالبہ بھی کیا ہے کہ کل جمعے کو ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے وقف کیا جائے. اس پوری صورتحال پر ایک رپورٹ آپ کو دکھائیں گے, واپس آئیں گے, ہمارے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہوں گے اور اسی موضوع پر مزید گفتگو بھی کریں گے. پہلے ایک رپورٹ دیکھیے. پہلا واقعہ نہیں ہے بلکہ واقعات کا ایک تسلسل ہے. نیلا پیلا چینل آخر چاہتا کیا ہے؟ پاک سرزمین کے خلاف سازشیں, عسکری اداروں پر الزامات, توہین اہل بیت اور اب تحفظ ختم نبوت پر وار. نیلے پیلے چینل کے جرائم کی فہرست طویل سے طویل ہوتی جا رہی ہے. توہین اہل بیت پر میڈیا فرعون میر شکیل کو سزا بھی سنائی جا چکی ہے, لیکن حیرت اس بات پر ہے کہ اب تک میڈیا فرعون کے گرد شکنجہ کیوں نہیں کسا گیا. کیا نیلے پیلے چینل کو کوئی لگام ڈالنے والا ہے؟ اسی موضوع پر آج بات کریں گے. حامد رضا خان صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, سنی اتحاد کونسل کے سربراہ ہیں. حامد رضا صاحب, آپ کا ظاہر بیان بھی بڑا اہمیت کا حامل ہے کہ آپ کو اس واقعے پر رشوت کی پیشکش بھی کی گئی کیس واپس لینے کے لیے. یہ جو اب یہ تازہ جو واقعہ پیش آیا ہے, ظاہر ہے کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے. اس ادارے کی جانب سے, ان افراد کی جانب سے, اس تھنک ٹینک کی جانب سے کیسے ان کو روکا جا سکتا ہے؟ ان واقعات سے کیا سزا ان کے لیے تجویز کی جا سکتی ہے؟ ذرا فرمائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, میں نے جو بیان اس حوالہ سے دیا تھا کہ توہین اہل بیت کا جب ایشو ہوا تھا اور سنی اتحاد کونسل کے مفتیان نے فتویٰ دیا تھا, اس دوران کے میرے اگر کچھ آپ ٹی وی پروگرامز نکالیں تو میں نے اس وقت بھی میں نے اماؤنٹ تو نہیں بتائی تھی, لیکن میں نے بتلایا تھا کہ جیو کی طرف سے مختلف طریقوں سے مجھے کانٹیکٹ کیا جا رہا ہے. اور چونکہ طارق محبوب شہید بھائی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کراچی کے رہنے والے بھی تھے, اور وہ جیو کا آفس اس وقت بند کروانے میں پیش بھی تھے, تو طارق بھائی کے ذریعے کانٹیکٹ کیا گیا. ہم سیاستدانوں کی اکثر کالز, مذہبی لوگوں کی جو ٹیلی فونک کالز ہیں وہ ریکارڈنگ کے اوپر ہوتی ہیں, ان کا ریکارڈ بھی ہوتا ہے, اور یہ بات چند انتہائی ذمہ دار لوگوں کے علم میں بھی ہے کہ یہ آفر اس وقت ہمیں کی گئی تھی میر شکیل الرحمان کی طرف سے. جہاں تک موجودہ سینیریو ہے کہ یہ جو حرکت کی گئی ہے جماعت احمدیہ کے حوالے سے, ان کی جو مسلم یوتھ ہے, اور یہ کانٹینٹ جو ایڈ چلایا گیا ہے, دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ان انٹینشنل اس قسم کی موو نہیں ہوتی. آئی ایم کوائٹ کلیئر آن دس. اس کی وجہ یہ ہے کہ غلطی انسان ایک مرتبہ کر سکتا ہے, غلطی انسان چلیں آپ کہہ لیں کہ 2 مرتبہ کر سکتا ہے, لیکن اتنا بڑا میڈیا ہاؤس اور پھر تمام میڈیا, میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ ہیں, ان کا جو بھی کانٹینٹ ہے اسے چیک کرنے والوں کی ایک ٹیم ہوتی ہے جو اس کو چیک کرتے ہیں, جو اس کو سنسر کرتے ہیں, جو مقصد ہے اس کی صحیح طریقے سے کٹنگ کرتے ہیں, جو بھی کرتے ہیں. اس کے باوجود اس قسم کی حرکتیں بار بار ہونا, دیکھیں افواج پاکستان ہو, فوجی جوانوں کی شہادت ہو, پاکستان کے سیکورٹی اداروں کے جوانوں کی شہادت ہو, پاکستان کے سیکورٹی اداروں کو متنازع بنانا ہو, پاکستان کے اندر انڈین کانٹینٹ ہو, انڈین ڈرامے ہو, پاکستان کے اندر ثقافتی یلغار ہو, اور اب پاکستان کے اندر مذہب کے اوپر جو اٹیک ہے, اس میں آپ کو جیو ہی ایک ایسا چینل ہے جو آپ کو ہمیشہ نظر آتا ہے کہ وہ واضح طور پر پیش رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں سے فنڈنگ ہوتی ہے جیو کو, ظاہر ہے کوئی ایک سورس آف انکم تو ان کا ہوگا نہیں جہاں سے ان کی فنڈنگ ہوگی, کیونکہ یہ دنیا کی مختلف ایجنسیاں پاکستان کے اندر اپنا ایک ڈرٹی پلے کرتی ہیں, تو وہاں پر ان کو دکھانے کے لیے وہ ٹی وی کے اوپر پلے کر دیا گیا. اب ایک چھوٹی سی پٹی معذرت گزشتہ روز بھی اعلان کیا تھا, چونکہ 27ویں کی شب تھی اور تمام لوگ عبادات میں مشغول تھے. میں بھی رات ایک تو سفر میں رہا, اس کے بعد عبادت میں مشغول تھا, صبح 9-10 بجے سویا. ابھی ہماری لیگل ٹیم جو ہے ان FIRs کے اوپر ورکنگ کر رہی ہے. ابھی وہ تھوڑی دیر کے اندر انشاءاللہ ہم فیصل آباد کے اندر, جنگ کے اندر اور سرگودا کے اندر جو ہمارے ساتھی ہیں وہ اس کے لیے قانون کا دروازہ کھٹکھٹانے کے لیے مختلف تھانوں کے اندر جائیں گے. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان کے ارباب اقتدار اور پاکستان کے قومی سلامتی کے جو ادارے ہیں
وہ کہاں پر ہیں. آپ دیکھیں کہ فار دا لاسٹ 10 years or so بائی ایچ پاسنگ ڈے بائی ایچ منتھ کوئی نہ کوئی نئی چیز نظر آتی ہے ختم نبوت کے حوالہ سے. ہم لوگ اور بھی ہزاروں چیزیں جو متنازع ہیں, مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ ہر 3 مہینے کے بعد, ہر 2 مہینے کے بعد ایک نیا تنازع کیوں کھڑا کیا جاتا ہے, اور اس کی ہمیں صرف ایک ہی وجہ سمجھ آتی ہے کہ بار بار ٹیسٹر لگایا جاتا ہے.